그러니까 أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم سب مل کر اپنے دلوں کو دکانی کیجئے زبان دیجئے سرزمینِ بھکر کے غیور علی والوں سرزمینِ بھکر کے مولا علی کے پروانوں میدانِ ولایت کے شہ سواروں اور ولایتِ علی کے پاسداروں جیسا کہ پہلے اس سرزمین کے حوالے سے میرے دوست اور بھائی نے بیان کیا یہ سرزمین اہل ولا کی سرزمین ہے یہ سرزمین غیرت مندوں کی سرزمین ہے یہ سرزمین بیدار ضمیر اہل ایمان کی سرزمین ہے یہ سرزمین شہیدوں کے لہو سے آباد سرزمین ہے اس سرزمین میں جہاں پر آپ جاتے ہیں اہل البیت کی محبت اور ان کے عشق کی خوشبو کو محسوس کرتے ہیں یہ وہ سرزمین ہے آج اس سرزمین پر قرآن و اہل البیت کانفرنس کا انعقاد گویا نئے سرے سے بیداری کی ایک ایسی تحریک ہے جو اس پورے خطے کی انشاءاللہ تقدیر بدل کر رکھ دے گی یہ قوم غیرت مند قوم ہے اگر چند لاشیں گرتی ہیں تو اس قوم کے حوصلے پست نہیں ہو سکتے اگر کچھ شر پسند کچھ دہشت گرد اس سرزمین کے امن کو تہ و بالا کرنے کی کوشش کرے اور بے غیرت بے حس اور بکی ہوئی حکومت اور انتظامیہ ان بے لگام دہشت گرد وحشیوں کو کنٹرول نہ کر سکے تو پھر وہ دن دور نہیں جب اپنی سرزمین کو بچانے کے لیے اپنے سرزمین کے امن کی حفاظت کرنے کے لیے اس سرزمین میں بسنے والے ہر مسلمان کی جان و مال کی حفاظت کے لیے یہی شیر اٹھے اور دہشت گردوں کو لگام دے اس لیے کہ اس سرزمین میں بسنے والے مولائی مسلمانوں شیعوں کا تعلق کسی ایرے غیرے سے نہیں بلکہ علی و آل علی سے ہے اور علی و آل علی کی شناخت یہ ہے کہ ان کا درس ان کا پیغام ان کا ویژن ان کا دیا ہوا مکتب وہ مکتب ہے کہ جس پر جس بھی قوم نے جس بھی زمانے میں اور جس بھی سرزمین میں عمل کیا وہ قوم
شجاعت ہو، بہادری ہو، ایثار اور حمیت و غیرت اس قوم کے دل کی آواز بھی ہے اور اس قوم کی تاریخ بھی ہے۔ آپ ذرا نعرے لگاتے رہیں گے، دو چار باتیں میں بڑی اہم کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے۔ تاریخ تشیع خون سے رنگین تاریخ ہے، یہ بے وقوف، یہ احمق دشمن یہ سمجھتے ہیں کہ شیعوں کو اس طرح سے قتل کر کے ان کے خلاف جھوٹی ایف آئی آر کٹوا کر ان پر حملے کر کے ان کو بے وقوف انتظامیہ کے ذریعے سے پریشرائز کر کے کہیں وہ اس قوم کو دبانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ شاید انہوں نے تاریخ نہیں پڑھی، شاید ان کو مکتب تشیع کی الف بے کا علم نہیں ہے۔ یہ کون سا مکتب ہے؟ وہ مکتب ہے جو وفات رسول کے بعد انگشت شمار افراد کے ذریعے سے زندہ رہا، یہاں تک کہ کربلا کا واقعہ رونما ہوا، 72 نے قربانی دی، دنیا خاموش رہی، لیکن آج پوری دنیا میں کروڑوں شہداء کے وارث اور کربلا کے نام لیوا زندہ ہیں اور کربلا کے نام پر کٹ مرنے کو تیار ہیں۔ سولیوں پہ چڑھایا گیا، جن کو تختیے دار پر چڑھا دیا گیا، جن کو زندہ گاڑا گیا، جن کو تیل کی کڑاہیوں میں بھونا گیا، جن کے بچوں کو قتل عام ان کا کیا گیا۔ لیکن بنی امیہ کی حکومت گزر گئی، اس قوم کا کچھ نہیں بگڑا، جتنا اس کو دبایا گیا یہ قوم اتنی اٹھتی چلی گئی۔ بنی عباس کا دور آیا، انہوں نے بنی امیہ کی سیرت کو زندہ کیا، مراکز کو تباہ کیا، علماء کو شہید کیا، ذکر حسین کرنے والوں کو تہ دیکھ کیا، سادات کی نسل کشی کی۔ لیکن تاریخ گواہ ہے، جہاں جہاں یہ لہو، یہ پاکیزہ لہو، یہ حسین کی نسل کا لہو، یہ کربلا کی تحریک کا تسلسل پیدا کرنے والا لہو، جہاں جہاں گرا وہاں وہاں شیعیان علی کی فصلیں اٹھتی چلی گئی اور معاشرے بدلتے چلے گئے۔ آج پوری دنیا میں دیکھیے یزیدیت کاری ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس نسل کو جن چیلنجز کا سامنا ہے اس میں ایک یزیدیت کا چیلنج ہے، اور کبھی بھی حسینیت نے یزیدیت کو دیکھ کر خاموشی اختیار نہیں کی، کبھی بھی خاموشی اختیار نہیں کی۔ کربلا میں بھی آپ نے دیکھا کہ کربلا میں مرد شہید ہوئے، خواتین اور بچوں کو اسیر بنایا گیا اور ان کو بازار بازار، کوچا کوچا، شہر شہر، قریہ قریہ اسارت کی اس بے کسی کے عالم میں گھمایا پھرایا گیا۔ دو طبقات سامنے تھے، ایک وہ جو ان اسیروں کو دیکھ کر خوشیوں کے شادیانے بجاتے تھے، اور دوسرا طبقہ وہ جو ان اسیروں کی مظلومیت کو دیکھ کر آنسو بہاتا تھا۔ لیکن آج کا شیعہ، آج کا مسلمان نہ شادیانے بجانے والوں میں شامل ہے، نہ صرف رونے والوں میں، بلکہ آج کا شیعہ، آج کا حسینی جاگ چکا ہے اور قافلے حسینی میں شامل ہو کر اپنا لہو بہا کر دنیا کو یہ بتا رہا ہے کہ کربلا
کی سرزمین میں دفن نہیں ہوئی، بکر کی سرزمین بھی آج کی کربلا ہے۔ ہمارا ہر شہر شہیدوں کی خوشبو سے معطر ہے، ہمارا ہر شہر اسیروں کی قربانیوں سے معطر ہے۔ آپ کے ہمسائے میں ڈیرہ اسماعیل خان ہے، کیا صورتحال ہے؟ یہی کہ وہاں پر سینکڑوں بے گناہوں کا خون بہایا گیا، لیکن ہماری حکومت خاموش، پولیس فریق، بلکہ صرف فریق نہیں بلکہ جو مومنین دہشت گردوں کے شر سے بچ جائیں وہ پولیس گردی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور وہاں کی انتظامیہ بے گناہ مسلمانوں کو، بے گناہ جوانوں کو اٹھا اٹھا کر تشدد کر کر کے آخر میں ان کے والدین سے، ان کے عزیزوں سے پیسے وصول کر کے، بھتہ وصول کر کے، بلیک میل کر کے، اس کے بعد ان کو بے گناہ قرار دے کر چھوڑ دیتی ہے۔ یہ ظلم صرف مکہ، صرف ڈیرہ اسماعیل خان میں نہیں ہے، ملک کے مختلف حصوں میں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ شیعہ قوم کے مسائل کیا ہیں؟ ہمارا مسئلہ بھوک اور بے روزگاری نہیں ہے، ہمارا مسئلہ غربت نہیں ہے، ہم گھاس کھا کر، ہم پتے کھا کر، ہم خشک روٹی کھا کر، ہم نمک کے ساتھ روٹی ملا کے کھا کر جینے کے لیے تیار ہیں، لیکن آسائشات کے ساتھ بے غیرتی کی زندگی گزارنے کے لیے نہیں تیار۔ ہم روحانیت قوم ہیں، ہم با غیرت قوم ہیں، ہماری رگوں میں حسین کا خون دوڑتا ہے، ہماری ماؤں بہنوں کے رگوں میں زینب و ام کلثوم کا خون دوڑتا ہے، جو خود امام الحمیت ہے، عزتوں کے امام ہے، غیرت کے امام ہے۔ جس قوم کے اندر حسینی خون دوڑتا ہو اس قوم کی تقدیر میں ذلت نہیں لکھی جا سکتی ہے۔ لہذا کوئی وزیر اعلی ہو، کوئی کمشنر ہو، کوئی پولیس کا افسر ہو، ہمیں معلوم ہے کہ یہ کن کے دسترخانوں پر پلتے ہیں، ہمیں یہ معلوم ہے کہ کن کی چبائی ہوئی ہڈیوں کو چوس کر یہ اپنی وردیاں سلامت رکھتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی دھونس اور ان کی دھاندلیوں سے ہم شاید ڈر جائیں گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ وہ قوم ہے جس کے دل میں اگر کوئی چیز نہیں ہے تو وہ صرف اور صرف خوف ہے، جس کے اندر خوف نہیں ہے اس کے اندر شجاعت ہے، بہادری ہے، ایثار ہے، قربانی کا جذبہ ہے۔ جہاں جہاں اس قوم کو آواز دی گئی یہ قوم پہنچی ہے، اور آج کا یہ عظیم روح پرور اور ایمان افروز اجتماع اس مدعا کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ یہ قوم شکست خوردہ قوم نہیں ہے۔ اب ایک بات جو بڑی اہم ہے، ہمارا دشمن دہشت گرد صرف نہیں ہے، بلکہ ان دہشت گردوں کے پیچھے جو اصل ہاتھ ہیں، جو ان کو گڑیوں کی طرح سے نچاتے ہیں، ڈالر فیڈ کرتے ہیں، ریال فیڈ کرتے ہیں تاکہ اس معاشرے کے امن کو تباہ کیا جائے۔ میں یہاں کی انتظامیہ سے، ڈیرے کی انتظامیہ سے، اس خطے میں حاکم قوتوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ آج تک پوری تاریخ میں کسی شیعہ کو تم نے خودکش حملہ کرتے دیکھا ہے؟ کسی شیعہ کو بم دھماکہ کرتے دیکھا ہے؟ چونکہ یہ کام نسل یزید کی میراث ہے، نسل حسین کی نہیں۔ جس قوم کی رگوں میں حسین کا خون ہو وہ ظلم نہیں کرتا، لیکن کیا ظلم نہ کرنے کا مطلب ظلم سہنا ہے؟ کیا ظلم نہ کرنے کا مطلب ہر ظلم پر خاموش رہنا ہے؟ کیا ظلم نہ کرنے کا مطلب ان درندوں اور بھیڑیوں کے خون آشام بھیڑیوں کے پنجوں سے
علی و فاطمہ کے فرزند ہیں، یہ علی و فاطمہ کے فرزند ہیں، ظلم نہیں کرتے لیکن ظلم سہنے کے لیے تیار بھی نہیں ہے۔ اگر ظلم کی یہ روایت چلتی رہی تو پھر وہ دن آئے گا جب اہل بھکر اور اہل ڈیرا کے ہاتھ ہوں گے اور ان ظالموں کے گریبان ہوں گے۔ جس دن آپ کو آواز دی جائے گی کہ قوم کے جوانوں اٹھو، صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، اب جب ہمیں ہمارے حقوق سے محروم کیا جا رہا ہے، جب ہمیں مارا جا رہا ہے، جب ہمیں آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو کیا اٹھو گے؟ عزیزان گرامی، شیعہ علاقائی سوچ نہیں رکھتا، شیعہ فرقہ وارانہ سوچ نہیں رکھتا، شیعہ لسانی اور قومی سوچ نہیں رکھتا، شیعہ کی قومیت علی ہے۔ توجہ ہے آپ کی، شیعہ نہ پنجابی ہے، نہ پٹھان، نہ بلوچی ہے، نہ کوئی اور نسل، شیعہ کی ایک ہی شناخت ہے اور وہ ہے علی کا پیروکار ہونا۔ اب یہ ظلم اگر بلوچستان میں ہوتا ہے تو پارا چنار کا مؤمن تڑپے گا، پارا چنار میں ہوتا ہے کراچی کا مؤمن تڑپے گا۔ اسی لیے یاد رکھو، جہاں جہاں ظلم ہوگا پوری دنیا کے شیعہ اٹھ کر اس مظلوم کی حمایت کریں گے اور ظالم کے گریبان میں ہاتھ ڈالیں گے۔ شیعہ خاموش نہیں رہیں گے، اس لیے کہ اقبال نے کہا تھا، اخوت اس کو کہتے ہیں چبھے کانٹا جو کابل میں، تو ہندوستان کا ہر پیر و جوان بیتاب ہو جائے۔ مجلس وحدت مسلمین کا پیغام کیا ہے؟ یہ جو پاکستان کو درپیش چیلنجز ہیں، جو کہ فرقواریت شیعوں کے خلاف نہیں ہے، کوئی اگر یہ سمجھتا ہے تو غلط فہمی کا شکار ہے، فرقواریت اسلام کے خلاف ہے، فرقواریت مکتب قرآن کے خلاف ہے، فرقواریت اللہ کے بھیجے ہوئے دین کے خلاف ہے۔ جو لوگ شیعہ کو مارتے ہیں وہ اللہ کے بھی دشمن، رسول کے بھی دشمن اور قرآن کے بھی دشمن ہے۔ لہذا ہم جب بات کرتے ہیں فرقواریت کے خلاف تو یہ اسلام کی بات کرتے ہیں، یہ ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، اس لیے کہ فرقواریت وہ ناسور ہے جس کے ذریعے سے پاکستان کی بنیادوں کو کھوکھلا کیا جا رہا ہے۔ اس وقت جن چیلنجز کا ہمیں سامنا ہے ان چیلنجز پر ذرا غور کریں۔ گزشتہ اس پورے عرصے میں پارا چنار کے اندر 1500 سے زیادہ شیعہ شہید ہوئے۔ آپ کسی ڈیرا کی سرزمین میں 500 سے زیادہ مؤمنین کو نشانہ بنایا گیا، کوئٹہ میں 700 کے قریب مؤمنین نشانہ بنے، کراچی میں سینکڑوں مؤمنین نشانہ بنے، گلگت بلتستان میں سینکڑوں مؤمنین نشانہ بنے۔ کیوں؟ تاکہ اسلام کو برباد کیا جا سکے، تاکہ پاکستان کو نابود کیا جا سکے۔ لیکن ہم اس بات کو سمجھتے ہیں، جن لوگوں نے اسلام کا لباس پہنا، سر پہ اسلام کی پگڑی رکھی، لیکن اندر سے بنی امیہ اور آل ابو سفیان کے وارث ہیں، انہیں یہ قوم اجازت نہیں دے گی پاکستان کو برباد کرنے کی، نہیں اجازت دے گی۔ ہماری زندگی کا ہدف سیرت نبوی کو زندہ کرنا ہے، سیرت اہل البیت کو زندہ کرنا ہے، اور اہل البیت کی سیرت میں جیل جانا شامل ہے، اہل البیت کی سیرت میں جان دینا شامل ہے، اہل البیت کی سیرت میں گھر بیٹھنا کہیں نہیں ہے، میدان میں اترنا ثابت ہے۔ ہمارے جتنے بھی امام بنے سب نے میدان میں اتر کر اپنے زمانے کے طاغوتوں کے خلاف قیام کیا، گھر میں ہی بیٹھے، اور آج دور ہے گھروں سے نکلنے کا اور طاغوتی قوتوں کی نگاہوں میں نگاہیں ڈال کر
انہیں چیلنج کرنے کا. جب تک ہر شیعہ گھر سے شعوری طور پر نکل کر پاکستان کو درپیش چیلنجز کے مقابلے کے لیے سر پر کفن باندھ کر نہیں اترتا, پاکستان کو بچانا ممکن نہیں ہے. آج اگر پاکستان کو بچانا ہے تو وہ کسی دہشت گرد نے نہیں بچانا, ان بے حمیت حکمرانوں نے نہیں بچانا جن کی پوری دولت ملک سے باہر ہے, ان بے غیرت حکمرانوں اور سیاستدانوں نے نہیں بچانا جو پیسے کی خاطر ملی حمیت کا قومی غیرت کا جنازہ نکال دیتے ہیں. اگر بچانا ہے تو اسی غریب عوام نے جس کا باہر کوئی ٹھکانہ نہیں, جس کا مرنا بھی اسی خواب پہ ہے اور جینا بھی اسی خواب پہ ہے. اگر ہم اٹھے ہیں تو اس خواب کی حفاظت کے لیے, اس ملک کی حفاظت کے لیے, اپنے مکتب کی حفاظت کے لیے. اس میں ایک نہایت اہم کام وہ یہ ہے کہ ہم اپنی صفوں میں وحدت پیدا کریں, اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں. گزشتہ 2 سالوں سے جب سے مجلس وحدت مسلمین نے باقاعدہ طور پر اپنی ایکٹیویٹیز اور فعالیتوں کا آغاز کیا, ہمارا ایک ہی ہدف رہا کہ وہ تمام طبقے جنہیں دشمنان علی نے ایک دوسرے سے دور کر دیا ہے, ان تمام طبقوں کو ایک چھتری کے تلے جمع کیا جائے, ایک پرچم تلے جمع کیا جائے. اور وہ پرچم پرچم علی ہے, علی کے پرچم تلے ہر علی ولی اللہ کا نعرہ بلند کرنے والے کو جمع کیا جائے, عالم کو ذاکر کے ساتھ بٹھایا جائے, اہل مدرسہ کو ماتمیوں کے ساتھ بٹھایا جائے, امام بارگاہوں کو مساجد والوں کے ساتھ بٹھایا جائے, نماز اور عزاداری میں فاصلہ ڈالنے اور دشمنی پیدا کرنے والوں کو بے نقاب کیا جائے, اس لیے کہ نماز اور عزاداری دونوں مل کر علی والا بناتے ہیں. کوئی بھی شخص اگر صرف نماز کہے عزاداری کی مخالفت کرے یا صرف عزاداری کہے نماز کی مخالفت کرے تو سمجھ لو کہ وہ علی والا نہیں ہے, علی کے نام پہ دھوکہ دینے والا ہے. اس لیے کہ علی کی زندگی میں حب اہل البیت بھی ہے, علی کی زندگی میں حب قرآن بھی ہے, علی کی زندگی میں حب احکام خداوندی بھی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ علماء کو جمع کریں, ہم چاہتے ہیں ذاکروں کو جمع کریں, ہم چاہتے ہیں تنظیموں کو جمع کریں, ہم چاہتے ہیں معاشرے کے تمام طبقات کو جمع کریں. ہم نے گزشتہ 2 سالوں میں جو اس ملک میں قیادتیں ہیں ان تمام قیادتوں سے بار بار رابطہ کیا ہے, علماء سے بار بار رابطہ کیا ہے, ذاکری نظام سے بار بار رابطہ کیا ہے. آج بھی آپ کو جب سٹیج پہ ذاکری نظام نظر آتے ہیں, علماء کرام نظر آتے ہیں, تو اسی جدوجہد کا نتیجہ ہے. لیکن جس طرح سے ہم ایک مثبت قوت کے طور پر اپنا کام کر رہے ہیں, منفی قوتیں بھی اپنا کام کر رہی ہیں. یہ نہ سمجھنا کہ دشمن سویا ہوا ہے, نہیں, آپ کی اگر آنکھیں بند ہوں تو اس کا مطلب دشمن کا سونا نہیں ہے. دشمن جاگا ہوا ہے, دشمن چھوٹے چھوٹے ایشوز پر اختلافات پیدا کر رہا ہے, دشمن علماء کو ذاکرین کے خلاف اکسا رہا ہے, ذاکرین کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے, مسجد و مدرسہ کے درمیان اور عزاداروں اور مدرسے والوں کے درمیان اختلاف ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے, علماء کو مجلس وحدت کے حوالے سے بدزن کرنے کی کوشش کر رہا ہے, ذاکرین کے حوالے سے بھی یہ کوششیں ہو رہی ہیں. لیکن اب علماء بھی بیدار ہو چکے ہیں, ذاکرین بھی بیدار ہو چکے ہیں, تنظیمی بھی بیدار ہو چکے ہیں, اہل عزا بھی بیدار ہو چکے ہیں, ماتمی بھی بیدار ہو چکے ہیں. اب دشمن اپنی سازشوں میں کامیاب نہیں ہوگا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آج کے دور میں ہمیں اس وحدت اور اخوت کے عملی مظاہرے کی ضرورت ہے, تو میں آپ سے بھی گزارش کروں گا, آپ دوستوں سے, آپ عزاداروں سے, آپ نمازیوں سے, آپ سٹیج پر بیٹھے ہوئے ہمارے انتہائی محترم اور مقدس تنظیمی علماء کرام اور محترم ذاکرین سے,
کہ سب آگے بڑھیں، ہر اس قوت کی حوصلہ شکنی کریں جو قوم کے اندر انتشار کا باعث ہوتا ہے، ہر اس فرد کی چاہے اس کے جسم پر کیسا ہی لباس کیوں نہ ہو جو علی کی امت کو، علی کے شیعہ کو توڑنے اور ایک دوسرے سے جدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، ان کے خلاف صف آ رہا ہو اور انہیں اتنا پریشرائز کریں کہ سب مل کر علی کے پرچم تلے جمع ہو کر علی کے اور اس ملک کے دشمنوں کے چہرے پر تماچا بن کر پڑے، یہ آج کے وقت کی ضرورت ہے۔ اسی ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے کراچی کے اس عظیم پروگرام کے بعد، قرآن و اہل بیت کانفرنس کے بعد، پورے ملک کے ہر بڑے اور اہم شہر میں یہ سلسلہ شروع ہوا اور آج بھکر کی سرزمین میں یہ آخری پروگرام ہو رہا ہے ضلع لیول پہ۔ یہ ایک ضلع کا پروگرام ہے، صوبے کا نہیں، اور آپ بھی جانتے ہیں، آپ بھی اسی ضلع بھکر کے دوست احباب عزیز یہاں پر جمع ہیں، مرد اور خواتین جمع ہیں، لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ صرف 20 دن بعد 1 جولائی مینار پاکستان کے سائے میں، تشیع پاکستان کی تاریخ میں وہ بڑا اور عظیم اجتماع قرآن و سنت کے نام سے ہوگا جس کے انعقاد کے بعد امریکہ اور مغربی قوتوں کی آنکھیں بھی کھلی رہ جائیں گی، ریال تقسیم کرنے والوں کی آنکھیں بھی کھلی رہ جائیں گی، اور اس ملک کے اندر انتشار پھیلانے والی قوتوں کو بھی شکست ہوگی، اور شیعیان علی کو ایک نیا حوصلہ، نیا ولولہ، نئی امنگ اور نئی اجتماعی زندگی نصیب ہوگی۔ اس عظیم پروگرام میں جو لوگ شریک ہونا چاہتے ہیں، جو لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے خرچے پر، اپنی تگودوں سے، کسی کا سہارا لیے بغیر یہاں سے سفر کریں، اس گرم ماحول میں سفر کریں، لیکن یہ یاد رکھیں یہاں کی گرمی کربلا سے زیادہ نہیں ہے، لاہور کی گرمی کربلا سے زیادہ نہیں ہے، سفر کی یہ سہولتیں کوفہ و شام کی سہولتوں سے زیادہ نہیں ہے۔ یہ جو قافلہ اٹھا ہے یہ حسینی قافلہ ہے، اور جب یہ قافلہ اٹھے گا تو پھر ہر دل میں اپنی جگہ بناتا چلا جائے گا۔ جس طرح سے مجلس وحدت مسلمین کا جب آغاز ہوا تو 35-40 دوست تھے، اور آج پورے پاکستان میں کروڑوں کا لشکر تیار ہو چکا ہے، تو آج جو لوگ مینار پاکستان کے اس عظیم اور باوقار اجتماع میں شریک ہونا چاہتے ہیں، وہ دشمنوں کو اس اعلان کے ذریعے سے اپنا پیغام پہنچائیں، سب مل کر 1 منٹ تک دونوں ہاتھ جوڑ کر اور اوپر اٹھا کر پوری قوت کے ساتھ نعرہ لگائیں گے، ہائی ہاتھ منت زندہ۔ سرزمین بھکر کے مولا علی کے پروانوں، میدان ولایت کے شہ سواروں، اور ولایت علی کے پاسداروں، جیسا کہ پہلے اس سرزمین کے حوالے سے میرے دوست اور بھائی نے بیان کیا، یہ سرزمین اہل ولا کی سرزمین ہے، یہ سرزمین غیرت مندوں کی سرزمین ہے، یہ سرزمین بیدار ضمیر اہل ایمان کی سرزمین ہے، یہ سرزمین شہیدوں کے لہو سے آباد سرزمین ہے،
اس سرزمین میں جہاں پر آپ جاتے ہیں اہل البیت کی محبت اور ان کے عشق کی خوشبو کو محفوظ کرتے ہیں، یہ وہ سرزمین ہے۔ آج اس سرزمین پر قرآن و اہل البیت کانفرنس کا انعقاد گویا نئے سرے سے بیداری کی ایک ایسی تحریک ہے جو اس پورے خطے کی انشاءاللہ تقدیر بدل کر رکھ دے گی۔ یہ قوم غیرت مند قوم ہے، اگر چند لاشیں گرتی ہیں تو اس قوم کے حوصلے پست نہیں ہو سکتے، اگر کچھ شر پسند کچھ دہشت گرد اس سرزمین کے امن کو تہ و پالا کرنے کی کوشش کرے اور بے غیرت بے حس اور بکی ہوئی حکومت اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید وهو أصدق القائلين وقوله الحق۔ بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم۔ سب مل کر اپنے دلوں کو روحانی کیجیے، زبان دیجیے۔ سرزمین بھکر کے غیور علی والوں،